السلام علیکم پیارے ویورز، کراچی کے جناح ہسپتال میں طلبہ میں تصادم، کراچی کے جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر کے قریب دو طلبہ تنظیموں کے کارکنوں کے درمیان تصادم کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے اور یہ ہفتے کے روز کی ویڈیو ہے۔ تصادم میں دو گروپوں کے طلبہ کو ایک دوسرے پر پتھراؤ کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ دونوں طلبہ تنظیموں کے کارکنوں نے ایک دوسرے پر حملہ کرنے کے لیے لکڑی کی لاٹھیوں کا بھی استعمال کیا۔ تصادم میں طلبہ زخمی ہو گئے ہیں۔ اس دوران ایک گروپ نے صدر تھانہ کے باہر احتجاج شروع کر دیا اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے دوسرے گروپ کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ طلبہ تنظیم کا کہنا تھا کہ پولیس دوسرے گروپ کے خلاف کارروائی کرنے میں ناکام رہی ہے۔